गफूर दी वाजा पई मार दी। आवाज नहीं आई। पुठवी साहब अज गुस्से च आ गए, मेरा वीर नाराज हो गया है। मैं तो पुठवी साहब की नाराजगी नहीं चुक सकता। मैं तुहाडी नाराजगी किवें चुका, रहमान की नाराजगी किवें चुका। मेरा यार, मेरी जान कुर्बान है। मैं शेखुपुरों सुबह चलिया फैसलाबाद साहीवाल, शाम तो बाद हाजरी लवा के तुहाडी खिदमत के अंदर। रहमत मेरे गफूर दी वाजा पई मार दी। उच्ची आवाज नाल कहो। मौलाना बिनियामीन आबद मैनू इन्हों मेरे ते गुस्सा ही पुटवी मैनू ये भी इन्हें तकरीर छड़ी क्यों है। कल मैनू कहना मेरे सिर से पग रखो, अगले दिन कहना मेरे सिर से हथ रखो। इन्हें अगर जान के छड़ी है तो मैं अज तो बाद लत रखनी है। तकरीर का इंतज़ार करया करो। वे उलमा कोई आलिम लेट हो गया, कोई मेरे वर्गा खादिम लेट हो गया है कि इंतज़ार कर लिया करो। तो मैं क्या सी, मैं आख्या इस वास्ते मैं क्या जेड़ा यार नू सतावे ओ रकीब का दाए, जेड़ा मरज ना दसे ओ तबीब का दाए, दिला विच जो ना वसे ओ हबीब का दाए, मौका टैम जो ना वेखे ओ खतीब का दाए। तो मौलाना पुठवी साहब मेरे बरादर अजीज मोहतरम मुकर्रम लाजवाब बेमिसाल बाकमाल खतीब, इन्हों का गुस्सा भी साढ़े वास्ते रहमत है। अच्छा अगली गल सुन लो, मेरे तो हालां 1.5 साल छोटे ने, मगर मैनू अज कहते ना कि तकरीर तेरी बाद ही करानी है, पहला स्टेज ते कन्न फड़, मैं कन्न भी फड़ लिया। इस वास्ते तुहानू पता नहीं दीन का प्यार कितना अजीम प्यार है, और कुरान का प्यार कितना अजीम प्यार है, और इस्लाम की मोहब्बत कितनी अजीम मोहब्बत है। वकाला रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम। एक बारी फिर आखो, जरा प्यार से बोले, जरा मिल के बोले, जरा ज़ौक़ से बोले, जरा शौक से बोले। वक़ाल रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम। मेरे अल्लाह की मोहब्बत का भी है अंदाज निराला। हाफिज़ अब्दुल अलीम यज़दानी साहब गौर करना जरा, मेरे अल्लाह की मोहब्बत का भी है अंदाज निराला। सब कुछ अता के भी फरमाता है, सब कुछ अता के भी फरमाता है कोई मांगने वाला। तो आओ ना रल के अपने मालिक को मंग लीए, सवाल कर लिए। मालिक बड़ा मेहरबान है। उदू रब्बकुम, फरमाया अपने रब को पुकारो, अपने रब को सवाल करो। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया उदुल्लाह व अंतुम मूकिनून बिल इजाबा। मेरी सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते ने अल्लाह को मंगो यकीन दे नाल, यकीने कामिला दे नाल मंगो, यकीने कामिल दे नाल मंगो, अल्लाह जरूर सुनेगा। मालिक साडियां दुआवां नूं फरियादां नूं जरूर समात फरमाणगे, जरूर कबूल फरमाणगे। अल्लाह सुन वाले ने, अल्लाह कबूल फरमान वाले ने। वइज़ा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीब दावत दाए इज़ा दान फलयस्तजीबू ली वलियुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। मेरे मालिक दियां रहमतां जरा मेरे दोस्तों गौर करो। मैं तां ही कहना चाहना, रब्बा रहन दे रब्बा रहन दे, सानू अपने ही दर जोगा रहन दे। आवाज नहीं आई, आमीन आखो।
रब्बा रहन दे रब्बा रहन दे सानू अपने ही दर जोगा रहन दे। नबी पाक सानू जान नालों प्यारे ने, सौ रब दी जहान नालों प्यारे ने, ओ सोने नाने ने हसनो हुसैन दे। रब्बा रहन दे रब्बा रहन दे सानू अपने ही दर जोगा रहन दे। इस वास्ते आओ ना उस मालिक दे कोलों फरियादा करिए, या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद। यशा युज़हिबकुम व याति बिखल्किन जदीद व मा ज़ालिका अलल्लाहि बेअज़ीज़। रहमत मेरे गफूर दी वाजा पे मार दी, रहमत प्यारे बदूद दी वाजा पे मार दी। रहमत सोने गफूर दी वाजा पे मार दी। आ जाओ गुनाहगारो मैं तुहानू बख्शा लवां। मेरा मालिक कितना मेहरबान कितना कदरदान, व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। फरमाया मैं शारक तो भी करीब हाँ। इस वास्ते मेरे दोस्तों आओ उस मालिक के अर्जा करिए। इश्तिहार छुपाना, फिर इश्तिहार लगाना, फिर बैनर छपवाने, फिर खाने पकाने, फिर कुर्सियां मंगवानियां, फिर स्टेज बनाना, फिर उलमा दे खिताबात करवाने, ये सारिया चीज़ों का मकसद ये है मुजाहिदे मिल्लत मुजाहिदे इस्लाम मेरी जिंद जान मौलाना मोहम्मद अकरम जाहिद पुठवी साहब और दीगर कारकुनान की सारी कोशिश और सारे अहबाब की मेहनत का नतीजा ये है कि रब राजी हो जाए, मालिक खुश हो जाए। सारिया चीज़ों का मकसद ये है कि रब की रजा नसीब हो जाए। और गल एक होर भी सी, चूँकि मैं उलमाए कराम के नाम पढ़े, मौलाना साहब एक नंबर, दूसरे नंबर पे फलां दा खिताब, तीसरे नंबर पे फलां दा खिताब, चौथे नंबर पे फलां दा खिताब, पांचवें नंबर पे फलां दा खिताब, और माशाअल्लाह आखिर पे मौलाना मैं। लेकिन कोई ना कोई मौलाना साहब मजबूरन बिचों रह गए ने, वगरना तुहानू पता है इस तरह कभी अपने शहर के अंदर मैं तो होने ही नहीं दिता। इस वास्ते मैं तो अपने प्रोग्राम के तहत मैं सोचा जब तक मेरा टाइम है मेरा अल्लाह मेरे पहुँचा देगा। फिर भी आई एम वेरी वेरी सॉरी। तो मेरे दोस्तों जी बात मैं थोड़े गोश गुजार करना चाहना, उलमा ने बयान किया मौलाना उमर सिद्दीक साहब माशाल्लाह एक छोटा गोश्त, और मौलाना यासीन बलोच साहब बड़ा गोश्त, और मौलाना बिनियामीन आबद साहब माशाल्लाह खीर, और कारी मोहम्मद हनीफ रब्बानी माशाल्लाह कुकड़ दी बिरयानी। लेकिन दोस्तों इस वास्ते कि मैं जी बात करना चाहना वो नहीं आ सके तो कोई अलहदा बात है, कोई मजबूरी बन जाती है। मेरे भाई जान ने पहले दस दिता है कि कोई ना कोई मजबूरी हो जाती है। गल सुनो मेरे दोस्तों, जो कोई ना साथी आ सके दोस्त ना आए ਉਹਦੇ बारे दुआ करया करो, साडा हक बनता दुआ करिए। सुनो कुरान पाक मेरे दोस्तों, रब ताला फरमाते ने वकाला रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम। फरमाया मेरे को मंगो मैं अता करांगा, इज्जत का सवाल करो मैं अता करांगा, रिज़्क़ का सवाल करो मैं अता करांगा, शिफा मंगो मैं अता करांगा। एक सारे रल के दुआ कर दियो मेरी दरखास्त है, अल्लाह मेरे वीर पुठवी साहब को मुकम्मल शिफा अता फरमा दे। सारे ऊंची आवाज में आमीन कहो। मेरे दोस्तों कुरान पाक रब दे कुरान का फैसला रब्बे जुल जलाल फरमांदे ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआ व यक्शिफुस्सू व यजअलुकुम खुलफाअल अर्ज़ अइलाहुम मअल्लाह अइलाहुम मअल्लाह कलीलन मा
میرے مالک نے فرمایا کون ہے جڑا تہاڈے دکھ دور کردا ہے، کون ہے جڑا تہاڈیاں پریشانیاں دور کردا ہے۔ واہ قرآن میں تیرے تو صدقے جاواں، ساڈا مالک کتنا مہربان ہے۔ رب ذوالجلال فرماندے نے وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ۔ اگے سننا حضرت یعقوب علیہ السلام کے الفاظ انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ۔ اور ایک مقام تو سناوا وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا۔ سنو قرآن پاک رب ذوالجلال فرما دے نے میرے پیارے حبیب اعلان فرما دیو وَقُلْ فرمایا وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِّنَ الذِّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا۔ سنو قرآن پاک اور مصطفیٰ علیہ السلام نے لوکانوں میں صدقے جاواں رب وال بلایا یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ میں پھر دعوت دینا چاہنا پاک پیغمبر دے بارے، پاک پیغمبر میرے تیرے پیر و مرشد احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے بارے سونیو تیری معراج میرے حبیب علیہ السلام جی تیری معراج کے تو لوح قلم تک پہنچا، تیری معراج تیری معراج تیری معراج کہ تو لوح قلم تک پہنچا، میری معراج کہ میں تیرے قدم تک پہنچا۔ میرے مصطفیٰ علیہ السلام دیا کیا باتاں گل سن والی دے کملی والا آ گیا، دور ہنیرا ہو گیا، نور ہدایت چمکیا، تھا تھا سویرا ہو گیا۔ اور مجھے علامہ شہید کے وہ الفاظ یاد آئے، مالکی کہتے ہیں ہمارا امام بڑا ہے، حنبلی کہتے ہیں ہمارا امام بڑا ہے، شافعی کہتے ہیں ہمارا امام بڑا ہے، حنفی کہتے ہیں ہمارا امام بڑا ہے۔ ہم فقیروں کا مسلک بھی سن لو، ہم فقیروں کا اعلان بھی سن لو، ہمارا عقیدہ بھی سن لو۔ تم نے جس کو بڑا بنایا ہے وہ کہتا ہے میرا امام بڑا ہے، میرا امام بڑا ہے، پر اہل حدیث کی دعوت یہ ہے کعبہ کے رب کی قسم ہے ہم نے اس کو بڑا مانا ہے جس کو بڑا کسی انسان نے نہیں بنایا، عرش والے رحمان نے بنایا۔ وہ کون نے؟ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ، بولو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام رب نے انہوں نے بڑا بنایا، ساری کائنات تو اعلیٰ بنایا۔ سنو قرآن پاک نبی آواز فرق آ گیا، آواز فرق نہیں آنا چاہیے، سپیکر ہوتے ہی رہن دو جیتے ایسے۔ سنو قرآن پاک رب ذوالجلال فرما دے نے فرمایا اللہ کریم نے میرے مصطفیٰ دیا شانہ، میرے مصطفیٰ دی عظمت دے بارے سنو قرآن پاک بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا
का जिक्र सानू दसिया दसिया सानू दसिया ज़मीना आसमाना ने सोने नबी दिया उचिया शाना ने। एक बार मिल के आखो सुभान अल्लाह। एवं तेन भुलेखा है इन्होंने की थोड़ी जी आवाज़ कढ़ाओ यदा हिसाब लै कोई गल है करना है जी। वाकई चा छड़िया डिजाइन नहीं मिलते वो बड़े प्यार में कह रहे इन्हों की आवाज़ कढ़ाओ इन्हों की आवाज़ तो मरियम नवाज नहीं कढ़ा सकती इन्हों की आवाज़ तो शहबाज शरीफ नहीं कढ़ा सकता नवाज शरीफ नहीं कढ़ा सकता सरदारी नहीं कढ़ा सकता। अगर वो इतने आ भी जाए ना तो उन्हें यही कहना है मैं नहीं निकाल सकता आप ही निकालें। इस वास्ते सुनो परवानियों में जी बात करना चाहना जी बात तुसी कर रहे हो जिन्नी को आवाज़ अल्लाह की तौफीक नाल तुसी जनाब निकाल रहे हो उतनी ही काफ़ी अगर अल्लाह कबूल फरमा लवे। सुनो जी बात दसना चाहना वा मालक बड़ा मेहरबान मालक बड़ा कदरदान रब्बे जुल जलाल फरमांदे ने मेरे को सवाल करो मेरे को मंगो मैं तुहानू अता करा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दे यार आवाज़ उठी कर यार हजरत आदम अलैहिस्सलाम दे रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। या अल्लाह साडे ते रहम फरमा अल्लाह साडे ते तरस फरमा मैं सदके जावा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दे अल्फाज रब्बना रब्बना नबियां ने आख्या या रब्बे रब्बना रब्बना अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा या अल्लाह साडे ते रहम फरमा। आसमान तो आवाज आई मेरे प्यारे आदम सिर्फ तुहानू ही माफ नहीं कीता क़यामत दियां दीवारां तक तुहाडी औलाद माफी मंगेगी मैं माफियां देंदा रहांगा माफ करदा रहांगा। फिर जेड़ी बोली जी मर्जी पुकारे जेड़ी बोली है कोई अज साडा डिजाइन साडा फुल सुटने वाला कोई टाइम है साडे लिए अज बजरी का दाबड़ा लिया के सुट तो अजो फरमाओ जी बात करना चाहना मेरे दोस्तों हर बोली नूं साडा मालिक जान। अच्छा मैं तुहानूं पुठवी साहब की एक करामत सुनावां मौलाना बिनियामीन आफत साहब के खिताब के बाद लोग बहिंदे नहीं मगर पुठवी साहब बयान फरमा रहे सन इसे मस्जिद के खतीब साडे शहर की आन पान शान मुबल्लिग इस्लाम खिताब कर रहे सन एक बंदा भी नहीं गया वाह जी ये भी मेरे यार की करामत है वगरना तुहानूं पता है एहो जी तकरीर के बाद कोई बहिंदा हजरत जी वकार जरा तवज्जो फरमांदे जाना है जी मौलाना बिनियामीन आफत साहब अल्लाह जान जो पतीसा नहीं होंदा पतीसा एडा मिठा खतीब के जनाब ओदे बाद पुठवी साहब का बयान तुसी बह के सुनदे सो पै मैं जिहड़ी गल तुहानूं सुना रहा रब दे फजल दे बगैर ये गल्लां सारियां ओदे फजल तो बगैर नहीं हुंदियां। ज़ालिका फज़लुल्लाह युतीहि मन यशा वल्लाहु ज़ुल फज़लिल अज़ीम। मालिक दा करम है। एक गल और भी सुन लो हर बोली मेरा मालिक बुलाण वाला हर बोली बुलाण वाला सिंधी विच बोल या पंजाबी विच बोल पश्तो विच बोल या दवाबी विच बोल हिंदी विच बोल या बंगाली विच बोल चीनी या मलाई पुर्तगाली विच बोल बोल अंग्रेजी भावें फारसी च बोल उर्दू सराकी या बनारसी च बोल सारियां दी अल्लाह ही बई सारियां दी अल्लाह ही पुकार सुनदा वारों वारी नहीं हो इको बार सुनदा। मालिक साडा कितना मेहरबान है वो कहता नहीं हो ठहर जाओ कसूर वाले हो तुसी पहला बोलो पसरूर वाले हो खाकी नारी चुप बोलो नूर वाले हो ना आके नेड़े आजो दूर वाले हो ना लैन ना की तार ना तू तकरार ना मेला मखसूस ना मंगल एतवार ओनू जदों भी पुकारो ओनू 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 ओनू
ਜਦੋਂ ਵੀ ਪੁਕਾਰੋ ਉਹ ਪੁਕਾਰ ਸੁਣਦਾ, ਸੱਤਾਰ ਤੇ ਗਫਾਰ ਉਹ ਜੱਬਾਰ ਸੁਣਦਾ। ਸਾਡਾ ਮਾਲਕ ਕਿਤਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਦੱਸਾਂ, ਇਹ ਤੇ ਜਲਸਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਵਾਸਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਪਾਪੜ ਵੇਲਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਐਤਕਾ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਉਮਰੇ ਤੇ ਲੈ ਗਿਆ, ਇੱਕ अम्मा जी ते दो बाबे ते एक मैं, चार असी जहाज तो रह गए। जहाज बड़ा काला सी, जहाज उड़ गया। असी जनाब उथे वो कदी कह 2200 रियाल का टिकट आएगा, होर टिकट लेना पेगा। मैं कहा जी उस टिकट ते जावांगे, सानू अल्लाह इस टिकट ते ले जाएगा। होया कि एक बाबा जी मेरे कहने लगे, मौलवी तुसी मसले करते हो कि जान बचानी बड़ा बड़ा सवाब है, जिवें जहान बचाया। मैं जी कुरान कहता बाबा जी, अगर फिर बाबे ने एक सिगरेट लिया देनी तो बाबा मारदा ही। जथे का एयरपोर्ट बड़ा वड्डा एयरपोर्ट, जिवें साडा गुजरांवाला शहर है, एडा वड्डा एयरपोर्ट जनाब। मैं उथों निकलिया, मैं बाबा जी वास्ते सिगरेट ले आवां। वेख्या एक जगह ते बंदे जनाब, कोई जा रहा, कोई आ रहा, कोई आ रहा, कोई जा रहा। मैं जाके बूहा खोलिया, विच बंदे सिगरेटां पै पीन। एक बंदे ने मैं आके यार सिगरेट चाहिए, चिट्टा मैं सूट पाया, लाल रमाल बन्निया, ताजा ताजा उमरा। मैनू कहना मौलवी की कहना है? मैं यार सिगरेट चाहिए। मैं एक बाबा जी सिगरेट जनाब पीना चाहते हैं, लिया यार कहना लाल है। मैं मैनू आप ला के, लेकिन आप ला। उन्हें जो लंप जिहा जलाया, मैं जनाब वो जिस वक्त सिगरेट लाया, मैं खिंच के सूसा लाया कि जनाब बुझ ना जाए। मैं बाबा जी ने जाके दीता, उत्थे कमरे चले जाओ, उत्थे और जनाब जगह बनी है, जाके पी लो। बाबा जी मैनू फरमाते हैं, अल्लाह तेनू बार बार उमरा कराए। मैं बाबा जी अल्लाह तुहानू सिगरेट छडाए। सारे दुआ करो भी अल्लाह सारे सिगरेटां तो महफूज रखे, हुक्के तो महफूज रखे। आमीन कहो। कई बंदे हुक्के दे बड़े शौकीन हुंदे ने, कई आखदे हुक्के दे बहुत फायदे। हुक्का बंदे दा शान वधावंदा है, जिथे झट बंदा लैके बह जावे उत्थे फट मेला लग जावंदा है। जिवें शमा ते होण पतंग कट्ठे, हर कोई इहदे गिरद कुरलांदा है। कट्टा चुंगदा जिस तरह मझ ताई इहनू हर कोई चुंगना चाहंदा है। अल्लाह इन सिगरेटां तो बचा दे, अल्लाह हुक्के तो बचा दे। मिल के आमीन कह दियो। आओ जड़ी बात तुहानू दसना चाहना वा, मालिक साडा कितना मेहरबान, कितना कदरदान है। फरमाया मेरे को सवाल करो, मेरे को सवाल करो मैं अता करा, मेरे को मंगो मैं अता करा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रब दा घर बनाया। भाई यार फाओ खामोश हो जाओ, ना बोलो, गल्ला ना करो। भाई यार फाओ इब्राहिमुल कवाइदा मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। मेरे दोस्तों अल्लाह को दुआ की थी, केड़ी दुआ? रब्बना वबास फीहिम रसूलम मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। तर्जमा सुनावा तुहानू तर्जमा। मालिक कितना मेहरबान, किवें सत आसमान खलारे ने। बोलो मैनू सच्ची सी गल दसिया, अगर भुख लगी जे मारना मैं छड्ड दियां। और एक पिया कहंदा माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक जगह देना एक मौलवी तकरीर क्या करे तो वो कहना यार जो थक गए हो तो बस करते हैं। एक बाबा कहना ये नेकी करें तो सारी उम्र ना भुलाइए। मैं चाहना वा दो गल्ला सुन लो, फिर इजाजत चाहना वा। मेरे दोस्तों बात बड़ी सुनने वाली, केड़ी वाला मैं गल सुना रहा हूं। किवें सत आसमान खलारे ने, किवें सत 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 मूदी खच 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 खच। किवें सत आसमान खलारे ने, किवें जगमग कर दे तारे ने, किवें सूरज दे लशकारे ने, किवें किरणन चन्न नूरान दियां वाशाना रब रहमान दियां।
واشانا رب رحمان دیا جی بولو ایک باری پھر کہو ایک لا الہ بندیا نہیں رب تے کوئی سوا بندیا تو رب دے در تو رب دے در تو رب دے در تے آ بندیا اے گھڑیاں نے رب نو منا دیا آؤ میرے دوستو جڑی بات تانوں سنانا چاہنا وا ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی مالک کائنات نے دعا قبول فرمائی لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم حضرت قاری صاحب رحمت اللہ علیہ نے جب قرآن پاک پڑھنا پھر ترجمہ کرنا بڑے وجد نہ لقد من اللہ علی المؤمنین چن میرے حضور مننا پیدا ضرور کوئی نہیں ہوتی شاندار میری اکھیاں دا نور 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 میرے دل دا سرور کوئی نہیں ہوتی شاندار او دے قدماں تو پگ میں مارا پھر بھی نہ حق ادائی ماں باپ خیش قبیلہ سارے پینا تے پائی اجے لتھا نہیں چا سن میرے بھرا کوئی نہیں ہوتی شاندار قاری عبدالحفیظ صاحب رحمت اللہ علیہ نے نعت بنائی منصور نے آ کے سنائی میرے شہر گجرانوالا والیا سبنا پیار نال پسند فرمائی مجمع بڑا بھرپور کہہ رہا ہے شوق نال منظور کوئی نہیں ہوتی شاندار اور حضرت علامہ شہید رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے میں بچے جنتی ہیں ایسے بہادر خال خال سب کچھ خدا سے مانگ لیا تجھ کو مانگ کر اور اٹھتے نہیں ہیں ہاتھ میرے اس دعا کے بعد اس واسطے میرے دوستو پاک پیغمبر علیہ السلام تشریف لے آئے اللہ پاک نے دعا قبول فرمائی ابراہیم علیہ السلام دی پھر اب دا قرآن سنو لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم کیڑے مصطفیٰ علیہ السلام آئے جنہاں نے بارے رب کائنات نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم نبی پاک نال جس دا کنٹیکٹ ہو گیا رب نال رابطہ ڈائریکٹ ہو گیا میرا کچھ کمال نہیں یہ رب کا کرم کہ اس کی نظروں میں سلیکٹ ہو گیا اس کا دار چھوڑ کر نہ جاؤں گا کہیں اس کے ساتھ پختہ یہ پیکٹ ہو گیا برسنے لگی مجھ پہ رحمت رب کی جب سے سیرت مصطفیٰ سبجیکٹ ہو گیا یہ بات کر رہے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بات سونے اور اپنے مبعوث فرمایا تو سنو قرآن پاک رب ذوالجلال فرما دے نے کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون کیڑے
مصطفیٰ علیہ السلام آئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ اور ایک مقام وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما۔ اور ایک مقام بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمہ البیان۔ ترجمہ کرا، گلشن رسالت میں ایک پھول ایسا آیا ہے۔ پاک پیغمبر علیہ السلام دی بات کر رہے ہیں، گلشن پروانے ہو تڑپ جاؤ تڑپ جاؤ، گلشن رسالت میں ایک پھول ایسا آیا ہے، عبداللہ کا بیٹا ہے، آمنہ کا جایا ہے، گالیاں دن رات جس نے دی، گلا صبح و شام کیا، اسے بھی میرے مرشد نے سینے سے لگایا ہے۔ انبیاء سب نرالے ہیں، بڑے نصیبوں والے ہیں، مدنی کو میرے اللہ نے فلکوں پہ بلایا ہے۔ میرے ایک یار دا ڈرے کجا علم ترانی، کجا شان اسرا، کجا دست ایمن، کجا نور ادنا، کجا تور سینہ، کجا فلک اعلیٰ، کجا سیر احمد، کجا سیر موسیٰ۔ یہاں چرخ نیلی ہے دریا نہیں ہے، عطا میں سخا میں نعم میں کرم میں، گلستہ میں صحرا میں جنت میں یم میں، کلیسا میں آتش کدا میں حرم میں، زمین پہ فلک میں عرب میں عجم میں، کہاں آپ کا بول بالا نہیں ہے شان وکھرا آمنہ دلال دا۔ ایک باری اونچی آواز میں کہو سبحان اللہ۔ ایک میں نعرہ مروان لگا، تمہیں جواب دینا ہے، نہیں بھئی تو نہ بول، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت۔ کچھوی صاحب ایک بات کر رہا سن کہ میں کسی دے باپ دا نوکر نہیں کہ میں بار بار کسی نہ رابطہ کرا۔ اجی دیکھو اللہ تقریر کروا رہے ہیں نا، انہوں اللہ کریم نے آزاد ریاست دی بادشاہی دیتی ہے، کسی دا محتاج نہیں کیتا، مدینے والے دا غلام بنایا، کسی دا غلام نہیں بنایا، جتھے گل کیتی ہے ٹھوک بجا کے کھڑکا کے کیتی ہے۔ اور ایک گھٹ 50 سال دی تبلیغ کی تو 50 روپیے بھی منگے ہون تے ہونی میرے کو لے لو، قیامت نو نہ شکایت کرے۔ اگر میں کسی جگہ تے لیٹ ہو جا تے میرے بارے نہ جی گل کریا کرو، پھر میں پٹھوی صاحب چونکہ میرا یار ہے، تسی بھی بچ بچ گلا کر لیٹ آئے، میرا تو صبر لیٹ آئے، گڈی لیٹ ہو جائے تو کدی تسی آکھیا ہوئے میں شہین تے نہیں بہنا لیٹ ہو گئی ہے، اج کرا کرم لیٹ ہو گئی ہے، میں دے تے بہنا ہی نہیں، اج میں جناب فیصل مور تے نہیں بہنا، اج میں ڈاوو تے نہیں بہنا، لیٹ کیوں ہوئی ہے؟ جیڑی گڈی لیٹ ہو جائے وہ دے تے بہ جاندے ہو، جیڑا مولوی لیٹ آئے مر جو انہوں بھی سن لیا کرو۔ پر تواڈے پیار تو بھی صدقے جائیے، خدا دی قسمیں کیا ساری قوم دا پیار ہے، سارے قوم دا پیار اتنا ہے۔ ایک جلسے میں ایک بندے نے بلایا، پولیس والے کہنے لگے مولوی منظور نو نہ آن دے آجے، اگر وہ آیا انہوں اسی گرفتار کران گے۔ کہندا مولوی جی آج آؤ، پولیس کہندی ہے گرفتار کرنا، میں کوئی گل نہیں میں آ رہا ہوں۔ جب میں قریب جلسے میں پہنچ گیا کہندا ایتھوں ہی مڑ جو، میں کہا ہن کی ہے؟ اگر وہ آندے ہیں جنہیں جلسہ کرایا انہوں بھی پھڑنا۔ میں پھر بھی اس کو پرتایا میرا یار پریشان نہ ہو، اور میں قصور لاری اڈے بات میں گیا پیشاب کرنے واسطے، اتنے کہ میرا دوست پولیس والا ملیا کہ نہ تیرے تے 3 مہینے کی قصور پابندی ہے۔ میں کہا خطاب تے پابندی ہے کہ پیشاب تے بھی پابندی؟ خدا دا خوف کرو، اسی تواڈے نال اتنا پیار کرنے ہاں، اسی تواڈے نال اتنا پیار کرنے ہاں۔ میں اپنی زندگی دے اندر ایسے کئی جلسے رب نے میرے کو کروائے، میں تقریر کر رہا ہاں،
مولانا صاحب لیٹ آئے، میں کیا تقریر کر رہے ہیں، مولانا صاحب لیٹ آئے، میں تسی بھی تقریر کرو، اور ایک جلسہ مولانا صاحب لیٹ ہو گئے، میں کیا تسی بھی تقریر کرو، اور ایک جلسہ میں تقریر کر رہا، شاعر لیٹ ہو گیا، میں کیا شاعر اسلام نعت پڑھ پھر میں تقریر کرانگا۔ میرے دوستو اے او گناہگار ہے، کسے جلسے تے 11 سال مسلسل اذانہ کئیاں، کسے جلسے تے 9 سال اذانہ، کسے جلسے تے 8 سال اذانہ، کسے جلسے تے 7 سال اذانہ۔ رب میرا ایڈا مہربان ہے، ایڈا مہربان ہے، جڑے میرے ہتھاں میں پڑے نے او بہ کے تقریراں کردے نے۔ میرا سونا غفور سونے حضور دے پروانے نو اج بھی گھوڑ دوڑ روڑ تے کھلار کے قرآن دی تلاوت کروا رہا ہے۔ میرے بارے اگلے دن ایک بیلی نے نا نعرہ مار دیتا، فاضلے نوجوان ایک کو کہندا چپ کر مار، ہن کوئی جوانی والی گل رہ گئی سی کہ وہ لڑ پیا تے کہندا تینوں کی تکلیف ہے، جوان ہی ہے کہ حضرات توجہ فرمانا، پیار دیاں گلاں محبت دیاں گلاں، بھی پٹھوی صاحب کے جلسے دی کرامت ہے۔ میں اپنے بھائی نو مبارک دینا وا، مبارک گل سن والی جے میرے دوستو توجہ فرمایا جے۔ میں نبی علیہ السلام دے بارے پھر کیوں نہ کہاں، نبی چول آ گئے نے تے چول ہن تسی نا انج پھر ذرا توجہ نہیں رہندی، جیوندے رہ تے اگلے سال پھر انشاءاللہ تے نہیں چول آ گئے۔ اگلی گل سنو، اگلی گل اے وے سارے حضرات کولوں شاہ جی لو جی مولانا فرما رہے ہیں، سید صاحب کی آواز چکیت اللہ تعالیٰ فرمان دے نے فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا۔ شاہ جی نے قرآن پڑھنا، اللہ تعالیٰ فرماتے نے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اور شاہ جی نے قرآن پڑھنا، اللہ تعالیٰ فرماتے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك اندر ورفعنا وعدا۔ اچھی آکھو سبحان اللہ۔ میرے بھائی جان کو چوڑاں دے ڈبے بھی پھڑ دے جاؤ تے میرے وال بھی ذرا دھیان کر دے جاؤ۔ اندر ورفعنا وعدا کیتا رحمان نے نام تیرے دا کلمہ پڑھنا جہان نے نبیاں تو وکھری شان پایا سلطان نے گھر گھر وچ پہنچیا ویکھو نام سرکار دا نام محمد والا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حافظ عبدالعلیم یزدانی صاحب ساڈی جند جان مجاہد ملت مجاہد اسلام گل تانوں ایک سناواں۔ ایک جگہ تے جلسہ ہو رہا سی، میں 1.5 گھنٹہ تقریر کی تھی، مولانا صاحب لیٹ ہو گئے، میں ہور آدھا گھنٹہ تقریر کی تھی، مولانا صاحب آ گئے، جناب انہاں خطاب فرمایا، انہاں آکھیا میرا گلا بہ گیا، میں اتنے چھت تے بہ کے روٹی پیا کھاندا سا، انہاں آکھیا روٹی چھڈ دے مولانا صاحب دا گلا بہ گیا، میں آ کے پھر 1 گھنٹہ ہور خطاب کیتا۔ میرے دوستو اے کوشش کریا کرو، ٹائم لبیا کرو کہ عرش والا رحمان راضی ہو جائے۔ تسی دعا کرو ہاں سارے اللہ ساڈے تے راضی ہو جائے۔ اے جی آواز نہیں آئی اچھی آکھو
ایک باری پھر آ کے انج تواڈے پیار تو میں صدقے جاواں تواڈے پیار تو حضرت پٹھوی صاحب انہاں دے پیار تو میں صدقے جاواں ایک نا چپال دے کول گاؤں ہے فیصل آباد تو اگے ایک یار ہے میرا انہوں نے مینوں ساگ وچ مکھن پا کے نا تے جناب کھوایا نال تندور دی روٹی چوپڑی نال لونی لسی جناب چاٹی بھی مینوں کہندا آج خطاب کرے گا قرآن پڑھے گا مینوں ثواب ملے گا رب نے میری مدد فرمائی جویں اج اللہ نے مدد فرمائی ہے غور تے کرو کتے شیخو پورا فیصل آباد سائی وال تے گجرانوالا ہاذا من فضل ربی ہے میرے مالک دا کرم ہے میں قرآن پڑھن لگ پیا تے بندیاں نوں اچھی آواز نال کہندا شیر پنجاب نہیں بولدا مکھن تے ساگ بولدا اور خدا جانتا ہے نہ مکھن بولتا ہے نہ ساگ بولتا ہے نہ لسی بولتی ہے نہ گیہوں بولتا ہے نہ روٹی بولتی ہے نہ حلوہ بولتا ہے نہ کھیر بولتی ہے نہ میرے دوستو اے قورمہ چورمہ بولتا ہے نہ جناب پھل فروٹ بولتا ہے نہ کیلے دے سیب بولتے ہیں انسان جدوں بھی بولتا ہے رحمان دی رحمت دے نال بولتا ہے جدوں بھی بولتا ہے مدینے والے دی محبت وچ بولدا مل کے بولو ہمارا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بات جڑی کرنا چاہنا سنیا ذرا توجہ فرمایا جی بن دیکھے فدا ہے ہر کوئی دیدار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت علی ایک سمت عمر ابو بکر ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا جب سب صحابہ دوزانوں بیٹھے ہوں گے مجلس میں جب مجلس کا یہ عالم ہے دربار کا عالم کیا ہوگا دربار کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا شان وکرام نہند لال دا اور تم مدینے والے کی بات کرتے ہو میں تمہیں مدینے والے کے ایک غلام کی بات سناؤں حضرت علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمت اللہ علیہ اس جگہ پہ دھماکہ ہوا اور کہاں سے طیارہ آیا اور موت ریاض میں آئی اور قبر بقیع میں بنی مدینہ پاک میں لوگوں اہل حدیث کے خلاف لکھنا چھوڑ دو بولنا چھوڑ دو فتوے لگانے چھوڑ دو اور علامہ شہید کے بارے زہریلی تحریریں لکھنے والوں شرم کرو حیا کرو اس طرح کی بات نہ کرو میں تمہیں ایک بات کہنے لگا ہوں نہ تم احسان الہی ظہیر کو مدینے سے نکال سکتے ہو نہ منظور کے سینے سے نکال سکتے ہو اللہ شہدائے اہل حدیث کے جنت کے درجات بلند کرے اور میں ترجمان مسلک اہل حدیث پٹھوی صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ دی موجودگی ایک بات کرنا چاہنا حضرت یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ تنوار دیواں تے منوار دیواں تنوار دیواں تے منوار دیواں مدینے دے چن تو میں چنوار دیواں میں اولاد بہنا پائی وار دیواں سڑے بیویاں باپ مائی وار دیواں حبیب خدا تو خدائی وار دیواں میں سردار جگ تو جگوار دیواں سونے دے قدمہ پاکاں تو پگوار دیواں سارے مل کے کہوں کہ میرے اور میرے دوستو سن لو دل نبی دے میں صدقے جاواں تواڈے پیار تو اتنا ٹائم ہو گیا مینوں گویڑے کہ بہتا ٹائم نہیں تے ایک تو ضرور بج گیا ہوئے گا ایک تو بھی شاید گل لگے چلی گئی 1:15 ہو گیا ہونا ہو سکتا ہے 1:30 دے قریب
دو اگلی گل ہن سن لو، جے 2 بجے نے تے حدیث پاک سن لو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ترکتو فیکم امرین، میں تہاڈے وچ 2 چیزاں چھڈ کے جا رہا۔ میں اپنے شہر گجرانوالا دے اندر حضور علیہ السلام دا فرمان منظور سنا رہا، رات دے 2 بجے دے قریب سنا رہا ہے۔ میری سرکار علیہ السلام نے فرمایا میں 2 چیزاں چھڈ کے جا رہا، نہ 1 نہ 3 نہ 5 نہ 7 نہ 9 نہ 11 نہ 13 نہ 15 نہ 17 نہ 19 نہ 21 نہ 23 نہ 25 نہ 27 نہ 29 نہ 31، مدینے والے دی ہر گل سچی۔ اور بچ چلے نے 2 نبی پاک نے چیزاں دتیاں 2، ایک قرآن ایک نبی پاک دا فرمان۔ سونے نے فرمایا چیزاں 2۔ زرداری صاحب حفظہ اللہ تعالی، زرداری صاحب، نواز صاحب، شباز صاحب، عمران صاحب، شیخ رشید صاحب، چیزاں نبی علیہ السلام نے دسیاں 2، پاویں پیٹ تے پاویں رو، چیزاں 2۔ اچھی آکو سبحان اللہ، پھر آکو کہ جیڑا بھج قرآن بھی چھڑ کے جائے نا، ایسے ہوا ایسے ہوا ایسے ہوا ایسے ہوا ایسے ہوا۔ پھر میں کہنا چاہنا چیزاں 2، جیڑا قرآن دی چھڑ کے لامے جائے انجیے جی میں مجھ چھڑ کے سنڈا نہ چو، چیزاں 2، چیزاں 2۔ اور اگر کسی آکڑ بھائی ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، سنو، جب تک مکیے، جب تک مکائے، جب تک زمین ہے، جب تک زمائے، جب تک وہ سماعتہ نظام قائم تے دائم رہے گا۔ گلستانہ گل نے، کمنستانہ پھول نے، بلبلہ چہک دیا نے، کلیاں مہک دیا نے، جب تک مشرق ہے، جب تک مغرب ہے، جب تک شمال ہے، جب تک جنوب ہے، اعلان کرتے رہا گے، رب اعلان کرواتا رہے گا۔ ہماری نجات کے لیے 2 چیزیں کافی ہیں، ایک عرش والے کا قرآن ہے، ایک محمد عربی کا فرمان ہے، اور یہی اہل حدیث کا پوری دنیا میں پیغام ہے۔ سارے مل کے آگو انشاءاللہ، ایک باری پھر آگو انشاءاللہ۔ اس واسطے میرے دوستو میں بات کرنا چاہنا ہوں نبی علیہ السلام دی ذات پاک دے بارے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی پیاری زبان، میرے سونے نبی دی زبان ساٹھے واسطے قرآن، کسے ہور دا بیان چنگا لگ دئی نہیں، ڈھیل نبی دے پیار کولو رج دئی نہیں، سونا اے ہو جیا جگ وچوں لب دئی نہیں۔ اچھی آواز نال سبحان اللہ۔ جنوں نبی دی نہیں ہو گیا گمراہی وچ کھوپ، او دا بیڑا گیا ڈوب، بننے لگ دئی نہیں، دل نبی دے پیار کولو رج دئی نہیں۔ تہاڈے تو کوئی بابا جنوں کوئی زیادہ بھوک لگی ہوئے وہ نہ کہے بھوک بڑی لگی ہے تو مولوی چھڈ دئی۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام